बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। क़यामत कुबरा चैनल पर आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। सहल बिन अब्दुल्लाह से पूछा गया, किस वक्त इंसान को पता चलेगा कि वह सही अकीदे पर है, सही मनहज पर है? तो उन्होंने चंद बातें बयान की थी। पहली बात, ला यत्रुकुल जमाअह, कि वो जमात को नहीं छोड़ता। जमात से मुराद क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे, 72 जहन्नम में होंगे और एक जन्नत में जाएगा। पूछा उसकी कोई निशानी, कौन होंगे? एक रिवायत में आता है मा अना अलैहि व अस्हाबी, और एक रिवायत में आता है हुमुल जमाअह, वो जमात होगी। कौन सी जमात होगी? उसका नाम क्या है? आपने नाम नहीं बताया, काम बता दिया है। काम क्या होगा? मा अना अलैहि व अस्हाबी, मेरे सहाबा उस जमात का मनहज मिशन ये होगा कि जो अल्लाह के रसूल ने कहा है या किया है, या जो उसके सहाबा ने दीन पहुंचाया। दो बात है। इस जमात को जो नहीं छोड़ता, सलफ सालिहीन की जमात, किताबो सुन्नत को अपना मनहज और मिनहाज बनाने वाला, इसका अकीदा भी सही है, इसका मनहज भी सही है। दूसरी निशानी, ला यसुब्बु अस्हाबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस बंदे का अकीदा सही है जो किसी सहाबी को बुरा नहीं कहता, गाली नहीं देता। क्योंकि हदीस के अल्फाज हैं, अबू दरदा कहते हैं, एक घड़ी जो सहाबा ने अल्लाह के रसूल के साथ गुजारी है, सारी दुनिया भी कोई बेच दे तो उसकी कीमत अदा नहीं कर सकता। और इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया था, मेरे सहाबा को गाली न दो, ला तसुब्बु अस्हाबी। तीसरी निशानी, ला यखरुज अला हादिहिल उम्मती बिसैफ, अकीदा और मनहज उस बंदे का सही है जो खरूज नहीं करता, इस उम्मत पर खरूज नहीं करता, तलवार नहीं उठाता। ये खुद को हमले करने वाले जालिम, ये मुसलमान अब्रिया, बेगुनाहों की जाने लेने वाले, न इनका अकीदा दुरुस्त है, न इनका मनहज दुरुस्त है। सही अकीदा उसका होता है जो एक मुसलमान की जान की कीमत उतनी समझता है। हदीस में आता है, अगर सातों आसमानों के फरिश्ते और सातों जमीनों की मखलूकात 14 के 14 तबक एक मोमिन को कत्ल करने में शरीक हो जाएं, तो अल्लाह 14 के 14 तबक क़यामत के दिन जहन्नम में फेंक देंगे। इसलिए सही अकीदा और मनहज उसका है जो खुरूज को पसंद नहीं करता, जो मुसलमानों पे हथियार नहीं उठाता और तलवार नहीं उठाता। आप सोच सकते हैं कि अल्लाह के रसूल ने कितनी बड़ी बात कह दी कि कोई शख्स सिर्फ हथियार ही मुसलमान पे उठाए, जब तक रख नहीं देता उस वक्त तक फरिश्ते उस पे लानती भेजते रहते हैं। सगा भाई क्यों ना हो, अगर कोई तलवार उस पे उठा ले तो फरिश्ते उस पर भी लानत भेजते हैं। चौथी निशानी, ला युकज़्ज़िबु बिल क़दर, वो तकदीर को नहीं झुठलाता। तकदीर अल्लाह का अंदाजा है और अल्लाह ने सही अंदाजे लगाए हैं। जो अल्लाह ने लिखा है बिल्कुल सही लिखा है। रातिब अन्नाबुलसी का किस्सा आपको फायदा देगा। एयरपोर्ट से जाना चाहते थे घर, टैक्सी पे बैठे, आलिम है, 4 लोग आए, उन्होंने दरवाजा खोला और उनको पकड़ा और जमीन पे गिरा दिया। एक शख्स बीमार भी हो, बूढ़ा भी हो, उस पे क्या बीती? कहते हैं मुझे गुस्सा बहुत आया, इन्होंने मेरे साथ किया क्या? कुछ देर के बाद जब मैं दूसरी गाड़ी पे बैठ के गया, रास्ते में देखा तो एक्सीडेंट हुआ था और वो 4 ड्राइवर सवेर मरे हुए थे। मैंने कहा उफ, मैं गुस्सा कर रहा था, असल में मेरा रब मुझे कुछ जिंदगी के और दिन देना चाहता था। इंसान कुछ सोचता है, लेकिन रब के फैसलों में कोई हिकमत होती है जिसको मैं और आप नहीं जानते। पांचवी बात, ला यशुक्कु फिल ईमान, जो ईमान में शक नहीं करता। ईमान जब आता है तो बढ़ता ही रहता है, गुनाह हो तो ये कम होता है, नेकियां करने से ईमान बढ़ता है, गुनाह करने से कम होता है। ला युमारी फिद्दीन, छठी निशानी अकीदा और मनहज उसका है जो दीन में झगड़ा नहीं करता। दीन से मुराद क्या है? कुरान, हदीस, सहाबा का तरीका ये था। कुरान की आयत आ गई, बस आगे कोई बात नहीं करनी, कुरान आ गया है।
اس سے بڑا فیصلہ کوئی نہیں ہے. حدیث آ گئی ہے، میں جتنا بھی پڑھا لکھا ہوں، دنیا جہان کی ڈگریاں اکٹھی کر لوں، اللہ کے محبوب کی ایک بات کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اگلی بات، لا يترك الصلاة على من يموت من اہل القبلة بالذم. کوئی اگر انسان گناہ بھی کرتا ہے لیکن مسلمان ہے، نماز پڑھتا ہے، اس کی نمازی جنازہ نہیں چھوڑتا. کچھ لوگ کہتے ہیں میں نے اس کا جنازہ نہیں پڑھنا. کیوں؟ اس پہ جنازہ پڑھنا جائز نہیں ہے. یہ عقیدہ صحیح نہیں ہے. صحیح عقیدہ اس کا ہے جو قبلے کو قبلہ مانتا ہے، نماز پڑھتا ہے، اگر اس میں کمی کوتاہی بھی ہے، گناہ بھی کرتا ہے، تو اس کا جنازہ پڑھنے سے پیچھے نہ ہٹے، جنازہ پڑھے. کیونکہ اس کا معاملہ کس کے ساتھ ہے؟ اللہ کے ساتھ ہے. اس کا حساب میں اور آپ نہیں لے سکتے، وہ اللہ نے لینا ہے. ہمیں وہ کام کرنا ہے جو اللہ کے رسول نے کیا ہے. اگلی بات، لا يترك المسح على الخفين. تھوڑی سی کڑوی بات پھر آ گئی. صحیح جس کا عقیدہ ہے، صحیح منہج ہے، وہ موضوع پہ مسح کرنا نہیں چھوڑتا. 70 روایتیں جمع کرے تو بنتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسح کیا ہے. اور آج جرابوں پہ مسح کرنا، موضوع پہ مسح کرنا مذاق لوگوں نے بنا دیا. کہتے کوئی نہیں ہے. مسح النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی الجوربین والخفین. اللہ کے رسول نے جرابوں پہ بھی مسح کیا، موضوع پہ بھی مسح کیا. لیکن آج تعجب کی بات یہ ہے، کیا کہیں گے؟ اتنی موٹی جراب ہو تو پھر تو مسح ٹھیک ہے، باریک ہو پھر ٹھیک نہیں ہے. میرے پیارے بھائی، غصہ نہ کریں. یہ جو موٹی جراب، یہ باریک جراب، اللہ کے رسول کے زمانے میں کون سی نیکسٹ فیکٹری تھی جہاں اس طرح کی جو ہے جرابیں موٹی ملتی ہوں؟ نہ ہی الا ممزقہ. برائدہ کیا کہتی ہیں؟ جیسے ان کو پھٹی پرانی میسر تھی، صحابہ پہنتے تھے اور مسح کرتے تھے. امت کو مشکلات سے نکالنا کمال ہے، مشکلات میں ڈالنا کمال نہیں ہے. اور حدیث سنیے صحیح بخاری کی، یسروا ولا تعسروا. لوگوں آسانیاں کرو، مشکلات نہ پیدا کرو. بشروا ولا تنفروا. خوشخبریاں سناؤ، نفرتیں نہ پھیلاؤ. اور دوسری روایت کے الفاظ کیا ہیں؟ سکینوا ولا تنفروا. لوگوں میں سکون پیدا کرو، لوگوں میں نفرتیں پیدا نہ کرو. لا يترك الجماع خلف كل وال جار او عدل. کوئی بادشاہ انصاف کرنے والا ہے یا ظلم کرنے والا ہے، اس کے پیچھے نماز پڑھنا نہ چھوڑے. یہ صحیح عقیدہ ہے، یہ صحیح منہج ہے. اس لیے عبداللہ بن عمر جیسے صحابی ظالم تھا، حجاج، ان کے پیچھے نماز پڑھی، لوگوں کو کھڑا کر کے ان کے خلاف نہیں، خروج نہیں کیا. آپ اپنی ذمہ داری ادا کریں. ہر ایک نے اپنی ذمہ داری کا حساب دینا ہے. کچھ لوگ سوچتے ہیں کلمت حق عند سلطان جائر سب سے افضل جہاد ہے کہ عدل کا کلمہ جو ہے وہ ظالم بادشاہ کے پاس کہنا. وہاں کلمے کی بات ہے کہ وہاں دھرنے کی بات ہے. کلمہ تو حق ہے. حق کا کلمہ نصیحت کے طور پہ ادب کے دائرے میں رہ کے آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن کلمہ تو حق سے مراد گالی ہے. حق کا کلمہ کیا ہوتا ہے؟ قرآن کی بات، حدیث کی بات. کلمہ تو حق سے مراد جو ہے وہ لان تان اور لمبی زبان نکالنا ہے. ان حدیثوں کو مت توڑو مڑوڑو. دین کو برباد کرو گے اگر ان حدیثوں کو اس طرح تروڑ مڑوڑ کے اپنے مقاصد کی طرف لگاؤ گے. میں مانتا ہوں حقوق کی بات آپ کریں گے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بخاری مسلم کی پڑھو. اللہ کے رسول نے فرمایا تھا میرے صحابہ ایک وقت آنے والا، لوگوں کو ترجیح دی جائے گی آپ پہ، اور آپ ایسی باتیں دیکھیں گے جو آپ کو پسند نہیں ہوگی. اللہ کے رسول پھر کریں کیا؟ فرمایا تؤدون الحق الذي علیکم وتسألون اللہ الذي لکم. آپ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنا، جو تمہارے حقوق ہیں رب سے مانگنا، وہ اللہ تمہیں دے دے گا. کتنا پیارا منہج. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو پسند کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تربیت کی ہے صحابہ کرام کی، اس سے بڑی کوئی تربیت نہیں. اس ویڈیو سے ہمیں یہ لیسن ملتا ہے کہ ہمیں اپنے مسلمان بہن بھائیوں کی زندگی میں جتنی زیادہ ہو سکے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے، اور ہمیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ رہنا چاہیے، اور دلوں میں اگر کوئی کدورتیں ہوں تو ان کو اللہ کی رضا کی خاطر نکال دینا چاہیے. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور